जिस वक्त आए औरतें उस वक्त आना चाहती है तो आती रहे, दिन में भी जरूर औरतें कोई ना कोई तो आके बैठ जाती है, थोड़ी होती है ना आपा, पर आपा कोई थोड़ा सा डिसिप्लिन भी तो थोड़ा सा करना है कि नहीं करना है इन लोगों बेटा को छोड़ो पड़े, फौज थोड़ी है हमारा बच्चा, ठीक है ना, कोई बात नहीं, तुम जरा बस इतनी मेहरबानी करना कि एक दफा चक्कर लगा लो, ठीक है बेटा? जी आप चक्कर लगा के, ठीक है, थैंक यू। और उनको तसल्ली दे देना कि मैं आपकी हाजिरी लेने आई हूँ ताकि मैं तुमको बता दूं, जी है ना? जी बहुत शुक्रिया, जीती रहो बेटा। जी डॉक्टर साहब। जी भाई, तो सुनिए। मैंने ये ऑडियो, मैं बादरत से जी, मैंने ये पहले ऑडियो नहीं सुनी थी जी। भाई साहब एक काम करें ना, आप ओन चौधरी को अपने प्रोग्राम में बुलाएं, आप जुल्फी बुखारी को अपने प्रोग्राम में बुलाएं, और आप इमरान इस्माइल को अपने प्रोग्राम में बुलाएं और उनको इस इशू पे उनसे पूछें तो आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा। मैं तो चंद बातें बता रहा हूँ कि जो ख़वातीन इनकी टॉप की मुख्तलिफ ओहदों में थी पिछले दिनों, जब एक ज़माना था मैं चैनल 24 पे था और उस वक्त आपके फीमेल जो पीटीआई के ख़वातीन विंग के वोट के हवाले से बड़ी लड़ाई चल रही थी, और उसमें जो ख़वातीन जिन्होंने पीटीआई के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी थी और उनको नहीं लिया जा रहा था, बल्कि कोई सेक्रेटरी आ रहा था किसी का, तो किसी का कोई दोस्त आ रहे थे, किसी की कुछ आ रहे थे। इस सिलसिले में मेरे पास जो है वो जब मैंने प्रोग्राम किया तो उसके बाद एक लंबी मुख्तलिफ किस्म के, और जिनको पूरी दुनिया जानती है कि वो पीटीआई के लोग हैं, ख़वातीन हैं, उन्होंने अपने अपने कुछ ने तो अपने राज देने के साथ साथ ये भी रिक्वेस्ट की कि इसे मत खोलिएगा। तो मैं इसलिए नाम नहीं खोल रहा, इसलिए मैं वो व्हाट्सएप आज, और मेरी आदत भी नहीं, मैं इन प्रोग्रामों से दूर ही रहता हूँ, लेकिन क्योंकि आपने पूछा है तो मैं ये बता दूं कि ये कोई आज का मशगला नहीं है। ये जब ओन चौधरी वहाँ होते थे उनसे भी पूछे, वो वहाँ उस वक्त भी होता था, जुल्फी बुखारी वहाँ होते थे उस वक्त भी होता था, इमरान इस्माइल वहाँ होते थे उस वक्त भी होता था, और दूसरी चीज़ें ये हैं कि उस वक्त भी ये न्यूज़ आती थी। और उन ख़वातीन से जो पीटीआई की अहल मसलन मुख्तलिफ ख़वातीन हैं जो अब भी पीटीआई में हैं, जिन्होंने पीटीआई छोड़ दिया है, आप उनसे पूछें वो बता देंगे। मतलब खुद वो कहती हैं कि हमें बनी गाला बुलाया जाता था, रात को बुलाया जाता था, इतने बजे बुलाया जाता था, ऐसे बुलाया जाता था, और हम इनकार करते थे तो हमें धमकियाँ मिलती थी। कुछ लीडर होटलों के लिए हमें कहते थे, उनके वॉइस मैसेज उन्होंने हमें भी भेजे, जब मैंने कहा कि नहीं आप गलत बोल रहे हैं तो उन्होंने वॉइस मैसेज भी भेज दिया कि देखिए ये शख्स है, ये गुफ्तगू कर रहा है और ये है, और हमें कहाँ बुलाया जा रहा है क्या। तो ये कोई आज का नहीं है, ज़रूर ये जमा पार्क में भी ये काम हो रहा है, ये बनी गाला में भी हो रहा होता है, और ये इनकी पार्टी का बहुत अहम, इवन पेशावर तक ये चीज़ें गई हुई हैं। उन खातून पेशावर में कौन थी, किस तरह, हमारे पास बहुत कुछ है, लेकिन इस तरफ मैं आता नहीं। लेकिन जहाँ जहाँ से चीज़ें आ रही हैं तो मुझे अगर कोई कहे कि ये चीज़ गलत है, ये सही है, तो मैं इसलिए इन चीज़ों को सही कहूँगा क्योंकि मेरे पास खुद उन ख़वातीन की जो पीटीआई की हैं, जो अपने पर्दे को, अपनी शराफत को कायम रखना चाहती हैं, जिनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा था ओहदे के लिए, और जिनको इस्तेमाल करने के लिए बाज़ाब्ता अहम तरीन लीडर, और ये सारी शिकायतें हमने जब मालूम किया तो इमरान खान को दी जाती थी। लेकिन जब ये बात आप उनसे पूछें जो वहाँ पे उस ज़माने में उनके राइट लेफ्ट और इन तमाम चीज़ों को समझते थे, क्योंकि भैया मैंने जैसे भी कहा उनका नाम लेके कि अगर आप इन तीनों को बुला के पूछें तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि खान साहब के जिस्म में कितने तिल हैं, इतने क्लोज हैं ये लोग, इतने क्लोज हैं ये दोस्त, तो उनको बहुत कुछ पता है। तो इनको बुला लीजिए, तो क्योंकि इनके नाम से भी बहुत सारी चीज़ें, और आपको याद है कि जो मैंने जो एडवाइज़र हैं उनके हवाले से एक बाहर की खातून ने भी बताया था कि मेरे साथ क्या सलूक था, मैं आई थी और मेरी शादी थी इमरान से और और फिर मुझे एक वो केपीके के एक इलाके में एक साहब ले गए और उन्होंने मुझसे क्या डिमांड की, और फिर मैंने जब इमरान खान को बताया तो इमरान खान साहब ने कहा कोई नहीं, कोई बात नहीं। तो वो कौन थे, आपने नहीं सुना वो उनकी गुफ्तगू, उनका स्टेटमेंट पिछले दिनों? तो ये बहुत बड़ी एक लानत है
جو اور دیکھیں اس میں بہت سی ایسی خواتین ہیں معذرت کے ساتھ جو اس ایڈوانٹیج کا فائدہ اٹھا کے ان کو پتہ ہے اس کا فائدہ اٹھا کے وہ عہدے لے لیتی ہیں اور کام کرتی ہیں، ان کو ان چیزوں سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اب یہ جو دو خواتین آپ نے جو ایم پی اے ہیں ان کا سنایا تو انہوں نے بھی یہی باتیں کی نا، اور اپنے آپ کو بچانے کی بات کی۔ پھر ایک اور یاسمین صاحبہ سے ایک کارکن شکایت کر رہی ہے اور ان کا لہجہ دیکھیے، ان کی بات، تو ان کو سب کچھ پتہ ہے کہ کیا ہوتا ہے، تبھی وہ کہہ رہی ہیں کہ وہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے، لیکن اس سے زیادہ وہ کیا کر سکتی ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ ان کو عورتوں کی عزت کا خیال نہیں ہے، اپنے عہدے کا اور اپنے سیاسی مستقبل ان کو چاہیے، معذرت کے ساتھ۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ ایک بہت بےہودہ قسم کی چیز ہے۔ پرانے زمانوں میں بھی عورتوں کا استعمال کیا جاتا تھا، اور معذرت کے ساتھ لگتا یہ ہے کہ آج بھی عورتوں کا استعمال کر کے وہاں پہ اٹریکٹیو پن کر کے، وہ کہہ رہی ہے نا جی رات کو رش زیادہ ہوتا ہے کیونکہ خواتین ہوتی ہیں اور دن کو، اس سے کیا مطلب ہوتا ہے؟ نہیں آؤ اس سے آگے چلیں۔ سر مولانا فضل مان صاحب آج کافی انہوں نے پریس کانفرنس کی، ایک آدھ کلپ اگر اجازت ہو تو سنا دوں میں آپ، انہوں نے کچھ چیزیں۔ ضرور جی ضرور ضرور جی ضرور جی پلیز۔ ضرورت نہیں ہے کہ ریٹائرڈ چیف جسٹس ثاقب نثار اور ریٹائرڈ جنرل فیض حمید اس وقت بھی عمران خان کے لیے لابنگ کر رہے ہیں اور مصروف عمل ہیں۔ اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ادارے فوری طور پر اس کا نوٹس لیں، اور اگر ہماری معلومات صحیح ہے تو ان کو لگام لگائیں۔ ان کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست میں وقت سے پہلے جو ہے دخل انداز ہونے کی کوشش کرے، آف دی ریکارڈ کارروائیاں جاری رکھے۔ کیوں؟ یہ کچھ ضرورت نہیں ہے۔ جی انہوں نے کہا جی کہ جو ثاقب چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب ہیں اور فیض حمید صاحب ہیں وہ اب بھی اس قسم کے کچھ کام کر رہے ہیں، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اداروں کو چاہیے ان کے خلاف کارروائی کریں۔ بھائی آپ حکومت میں ہیں، آپ کس سے کہہ رہے ہیں کہ خلاف کارروائی کریں؟ بہت اچھی بات کی آپ نے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی وہاں بیٹھ کے بتائے کہ مولانا صاحب آپ کی حکومت ہے، جی آپ پریس میں کس سے شکایت کر رہے ہیں؟ آپ کیا جنرل فیض حمید کے حوالے سے فوج سے شکایت کر رہے ہیں؟ چلیں بجائے ضرور کیجیے۔ آپ ثاقب نثار کے حوالے سے کیا چیف جسٹس کو جو موجودہ ہیں ان سے شکایت کر رہے ہیں؟ چلیں ضرور کیجیے۔ لیکن کیا یہ دونوں حضرات اگر یہ غیر قانونی غیر آئینی کام کر رہے ہیں تو حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے کہ ان سے پوچھ سکے؟ لیکن بات وہی آتی ہے کہ آپ اپنے کندھے پہ رکھ کر گولی چلانے کے بجائے دوسروں کے کندھوں کا تلاشی لے رہے ہیں، انتظار کر رہے ہیں۔ ارے بھیا آپ چیف ایگزیکٹو ہیں، آپ ملک کی بہت بڑی طاقت ہیں، آپ کو قانونی آپ کھول دیں انکوائری، کیوں نہیں آپ نیشنل اس میں بیٹھ کر وہاں پر اپنا فیض صاحب کے بارے میں اور ثاقب صاحب کے بارے میں جہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہے جہاں سب ہوتے ہیں، اول تو ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاس پارلیمنٹ ہے جو سب سے طاقتور ادارہ ہے، وہاں سے آپ بہت سے فیصلے لے سکتے ہیں۔ حکومت کے پاس ایگزیکٹو آرٹیکل 97 کے علاوہ بہت آرٹیکل ہیں جس کے تحت وہ ریٹائرڈ جنرلز اور ریٹائرڈ آپ کے ان کے خلاف ایکشن لے سکتے ہیں، تو کیوں نہیں لیتے ہیں بھائی؟ کیوں نہیں کرتے ہیں آپ؟ مولانا فضل الرحمان صاحب بات تو آپ نے بالکل صحیح کہی ہے، بالکل صحیح کہی ہے، لیکن یہاں پر بڑی عزت کے ساتھ آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ کس کو سنا رہے ہیں؟ آپ کس سے مدد مانگ رہے ہیں؟ ریٹائرڈ جنرل فیض حمید اس وقت بھی عمران خان کے لیے لابنگ کر رہے ہیں اور مصروف عمل ہیں۔ لابنگ ہو رہی ہے، آپ کے پاس ثبوت ہے تو آپ لٹکا دیں ان ادارے فوری طور پر اس کا کو، نوٹس لیں۔ آپ کے پاس گرفتار کرنے کا، ان کو ان کے خلاف ایکشن لینے کے ساری چیزیں ہیں۔ کیا ایک ریٹائرڈ ججز کے خلاف، ریٹائرڈ آرمی آفیشل کے خلاف آپ کام نہیں کر سکتے؟ کیا آپ ابھی آپ نے لیفٹیننٹ جنرل وہ کیا نام ہے ان کو گرفتار نہیں کیا؟ آپ نے کیا ہے نا، حکومت نہیں گرفتار کیا ہے نا، تو پھر سوال یہ ہے کہ آپ کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ آپ کریں، لیکن اگر آپ میڈیا میں آ کے روئیں گے یا پھر حکومت چھوڑ دیں، بولے بھائی ہم ایسی حکومت نہیں کر سکتے جس میں ہمارے اختیارات کو آپ چیلنج کرتے، ہم کام ہی نہیں کر سکتے۔ تو اگر 11 سیاسی جماعتوں نے حکومت میں آنے کا، مثلا حکومت کو چھوڑنے کا اعلان کر دیا، تو پھر یہ بتائیے کہ اس ملک میں کون سی جماعت ہے
کہ پھر سیاست ہوگی یہاں، پھر جمہوریت ہوگی، اور پھر یہ بہت طاقتور 11 جماعتیں ہیں. اگر ان کا یہ مشترکہ فیصلہ ہے کہ یا تو ہمیں کرنے دو آئین کے مطابق کام، یا پھر ہم آئین کے مطابق ریزائن کرتے ہیں، ہم بزدل نہیں بنیں گے. ہم میڈیا میں آ کر چیخیں گے چلائیں گے نا، وہ دور نہیں ہے. سب کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. مریم بھی وہاں چیخ رہی ہیں. مریم تو خود ہی کہہ دیتی ہیں کہ جناب یہ ہماری حکومت نہیں ہے. تو گویا وہ بتا رہی ہیں کہ موجودہ اتحادی حکومت ان کی نہیں ہے. چاہے شہباز شریف وزیر اعظم ہو، چاہے ڈیفنس منسٹر ان کا بندہ ہو، چاہے پلاننگ منسٹر ان کا جنرل سیکرٹری ہو، چاہے آپ کے دوسرے منسٹر ان کے انفارمیشن منسٹر ان کی ہو، ایک لمبی لسٹ ہے. اس کے باوجود وہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ ہماری حکومت نہیں ہے. تو بھیا اگر آپ کی حکومت نہیں ہے تو دھکا دیں، نکالیں ان کو. سب سے امپورٹنٹ بات ہے، ہمارا یہی سوال ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب، آپ تو بہت